जब सुबह मेरे लाए ज़ैनब आया हुए हम राहे शाम सिपाहे कवाकिब रवा हुए तैयार फौजे तिब लाए कौनो मका ना तबले जंग बजने लगा यादा हुए मकबूफ की याद में सब अर्जुमंद थे कद कामत सलात के नारे बुलंद थे कद कामत सलात के नारे बुलंद हाय खैमे में जाके शाह बदलने लगे लिबास हथियार जब सजे तो हुई बीबियों को याद बानों का रंग दर्द था ज़ैनब की बेहवा आए दामन कबा का पकड़े सकी ना खड़ी के हाथ कहती थी अलगोदी में आएंगे बाबा सुधारिएगा तो हम रुक जाएंगे ओ बाबा हथियार क्यों लगाए हैं है क्यों बाबा जा यहाँ से कहीं और है अरे अच्छा चलो यहाँ तो जली हूँ मैं रात आबाद गिरिया आई है जंगल से अम्मा दादा न सो न हम सब को सो असगर भी चौंक चौंक के रातों को रो अरे पूछो फुकी से सुनती थी या साहे ना एक बीबी पीछे खैमे के रोती थी साफाती थी सदा मेरे बेकस तेरे हाय हाय हुसैन तेरा गला और छुरी की सोना है कल जमी पा मेरे रश के माह को अरे बालों से झाड़ती हूँ मैं इस ख्वाब का बालों से झाड़ती हूँ मैं इस ख्वाब का तो बेटी के सलाम पारो इमाम जी मुँह चूम कर कहा कि नहीं तुम डरो नहीं अरे जिंदा अभी तो है पिदरे बेकसो बीवी न लो दूर न जाएंगे हम मैं माँ हुए हैं जिनके वो हमको बुलाते हैं पानी तुम्हारे वास्ते लेने को पानी तुम्हारे वास्ते लेने को जा
अच्छा नया रहेंगे जो ऐसा है तुम तो डर और हम बातें असल आज ही कर जाएंगे सफर हम बातें असल आज ही कर जाएंगे इन भोली भोली बातों के कुर्बान हो फिर सच है कि ये मकाम नया है पुर का सच है कि ये निहायत है आए दुश्मन है सब इमाम में गरीब दया अरे रखवा दो माँ के पास ये बुंदे उतार रखवा दो माँ के पास ये बुंदे उतार लो अलविदा गोद में अब वालदा की जा अरे बेटा खुदा के वास्ते आंसू ना पा छाती से फिर ले पट के जरा मुंह से मुंह मिला एक बार और काकू ले मिट्टी की बूसूंगा आए ना हम जो सकीना ना रो और सबको भूखी की छाती पा मुरा के पाए ना हम जो अरे सकीना ना रो सबको भूखी की छाती पा मुरा के दो तो बोली मचल के वो के न मानूंगी मैं अरे जंगल में छोड़ कर मुझे जाओगे तुम के बहलाइए न बेटी को या चाहे तेरो ये प्यारा आखिरी है मेरे दिल वो है ये प्यार आखिरी है ये दिल वो है जानती हूँ के मुँह मोड़ते हया अद सुगरा तो माँ छुटी मुझे या छोड़ते सुगरा तो माँ छुटी मुझे या छोड़ते जिस दम की सकीना ने ये जागदा कलाम रोए लिपट के ज़ैनबे नाशाद से कदमों पथी झुकी हुई बालू ने कोने सनों को पीस पीसी हमारे सफर था मुसाफिर इराशोर अलविदा का और अलविदा हाशोर अलविदा का अलविदा Allah
تتبعونكم بالشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا صابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون السلام عليك يا أبا عبد الله السلام عليك يا ابن رسول الله وعلى الأرواح التي هلت بفنائك وأنا قد برهلك وعلى المستشهدين بين يديك خصوصا سيدي ومولاي أبي الفضل العباس أمير المؤمنين ورحمة الله عليك وعليهم أجمعين. وقت ختم ہو چکا, مسلسل آپ یہاں آتے رہے. آج اب یہ آخری زحمت ہے اور آپ نے, بہنوں نے, بیٹیوں نے, جوانوں نے, بزرگوں نے جو زحمتیں اٹھائیں ان کا صلہ تو دینے والے دیں گے. ظاہر ہے کہ رات بھر آپ جاگتے رہے, مجلسیں ہوتی رہیں, ماتم ہوتا رہا. آج دن بھر آپ کو بڑے صبر و سکون و ضبط و وقار و اطمینان کے ساتھ شاعر الہی کی تعظیم کرتے ہوئے اور ذکر حسینی کرتے ہوئے راستوں سے گزرنا ہے, یہ ثابت کرنا ہے کہ ہم اپنے ہی کام میں منہمک ہیں, ہم کو کسی اور سے غرض نہیں ہے. ضبط و صبر و نظم آپ کا شعار رہے گا انشاءاللہ. آپ بڑے سکون و اطمینان کے ساتھ جائیں گے. راستہ بھر کوئی بیوی دعائیں دیتے ہوئے ساتھ جائے گی, میرے بچے کا عالم جا رہا ہے, میرے بچے کے ماتمدار جا رہے ہیں, ہمارا رب غائب سے ہمارا اتصال باطن سے, ہمارا ارتباط ماضی سے ہمیشہ سے باقی رہا ہے, ہمیشہ باقی رہے گا.
हम अपने माजी से कट नहीं सकते, इसलिए कि जो हम आज पहचाने जा रहे हैं ये उसी नाम से है, ये उसी के कर्म का नतीजा है कि हम पहचाने जा रहे हैं, वरना मालूम नहीं कहाँ जन्म हो जाते, मालूम नहीं कहाँ रहते। इसलिए जब हम उनका नाम लेकर निकलते हैं और ये बतलाते हुए जाते हैं कि हम मातमदार हैं, तो जिसका मातम हो रहा है वही हिफाजत भी करते हैं, वही सहारा भी देते हैं। और फिर आपको खायफ होने की क्या जरूरत है, आगे आगे अब्बास का आलम है, आगे आगे अब्बास का आलम, फरजंद रसूल की जरीह है, ताबूत है, ये सारे शायर हैं। وَمَنْ يُعَزِّمْ شَعَائِرَ اللَّهِ فَإِنَّهَا مِنْ تَقْوَى الْقُلُوبِ۔ سورہ حج، جو اللہ کی نشانیوں کی تعظیم کرے سمجھ لو کہ اس کے دل میں تقویٰ ہے۔ وَالْبُدْنَ جَعَلَ اللَّهَ مِنْ شَعَائِرِ اللَّهِ، ہم نے قربانی کے جانوروں کو بلکہ ان جانوروں کے گلوں میں بندھی ہوئی رسیوں کو بھی اپنی نشانی قرار دیا ہے۔ تو جہاں قربانی کے جانور اور ان کے گلے کی بندھی ہوئی رسیاں شاعر الہی ہوں، تو کیا محمد کا گھرانہ اس قابل نہیں ہے کہ دنیا یاد کو اور ان کی نشانیوں کو شاعر الہی جانے، جبکہ ہم توحید کی گواہی دے رہے ہیں، رسالت کی گواہی دے رہے ہیں۔ اور پھر بار بار اس امر کا تقاضا ہے کہ دیکھو، غم ممد حیات ہے، غم حیات کی تجدید کرتا ہے، غم بہت سے غموں سے نجات دلاتا ہے، یہ غم انسان کی روح کے لیے تسکین بخش ہے۔ اس غم کے لیے دنیا کے فلسفیوں نے کہا تھا کہ غم مصلح زندگی ہوتا ہے، تو ہمارے لیے ایک ایسا پیغام غم کی موجوں پر آیا ہے کہ جہاں ہم کو اپنے غم سے کوئی اب کام نہیں ہے، اب اسی کا غم، اسی کا درد جو ہم پر محیط ہے۔ آپ سب یہاں جمع ہیں، آج دسویں محرم ہے، میں آپ کے لیے کوئی دعا نہیں کروں گا، دعا کا وقت گزر چکا، کل میں نے دعائیں کی تھی، آج کیسے دعا کروں، آج کیسے دعا کروں، کیوں کر دعا کروں، کسی کا گھر اجڑ رہا، کسی کا گھر برباد ہو رہا ہے، کیا دعا کروں۔ بہرحال فرزند رسول نے آج صبح ہوتے ہوتے نماز کے بعد پہلی دعا پڑھی، اور وہ دعا بڑی اہم ہے، اللہم انت ثقتی فی کل کرم و رجائی فی کل شدت و انت لی فی کل ما نزل بی ثقت و عدہ، الہی کم من کرم یا
يصف عنه الفؤاد وتقل به الهيلة ويغزل به العدو ويشفط به الصديق، وأنزلته بك وشكوته إليك ففرجته وكشفته عني، فكن لي ثقة وودة. یہ دعا کا ترجمہ سن لیجئے، یہ صبح عاشور کی دعا ہے جو جنگ شروع ہونے سے پہلے کی ہے کہ پروردگار تو میرا واحد سہارا ہے، تو نے ہر مصیبت میں میری مدد کی ہے، ہر آفت میں تو نے میرا ساتھ دیا ہے. الہی کبھی کبھی ایسی بھی مصیبتیں آ جاتی ہیں کہ دل کمزور پڑ جاتا ہے، دشمن ہنستا ہے، دوست دور ہونے لگتے ہیں، تو پروردگار ایسی مصیبت آئے تو میرے دل کو سنبھال لے، مجھے سہارا دے، اس لیے کہ سوا تیرے کوئی سہارا نہیں ہے. یہ دعا مفاتیح الجنا میں موجود ہے. معصوم فرماتے ہیں کہ جب تم پر کوئی مصیبت آئے تو بے اختیار اسی طرح سے آواز دو جس طرح سے کہ فرزند رسول نے آواز دی تھی. دوسری دعا آج کی حسین ابن علی نے خود سید الساجدین کو تعلیم دی ہے اور وہ بھی مفاتیح میں موجود ہے. وضاحت کے ساتھ کہ سید الساجدین نے کہا بابا میرے پاس آئے اور مجھ سے کہا بیٹا میں جا رہا ہوں، ایک بات یاد رکھو اور وہ یہ ہے کہ اگر کبھی کوئی ایسی صورت پیدا ہو کے گھبرا جاؤ تو بے اختیار تم آواز دو کہ الہی بحق یاسین والقرآن الحکیم و بحق طٰہٰ والقرآن العظیم یا منفس عن المکروبین یا مفرج عن المغمومین یا راحم الشیخ الکبیر یا رازق الطفل الصغیر یا من یعلم ما فی الضمیر یا من لا یحتاج الی التفسیر وافعل بی ما انت اہلہ. یہ دعا بھی مختصر ہے، اس کے لیے بھی یہ لکھا گیا ہے کہ انتہائی گھبراہٹ کے عالم میں اس دعا کو پڑھو. اس کا ترجمہ یہ ہے کہ اے میرے پروردگار، اے انتہائی کرم کے عالم میں پریشانیوں کو دفع کرنے والے، اے غم و ہم کے دور کرنے والے، اے بوڑھے ہو جانے والے انسان کی حفاظت کرنے والے، اے طفل صغیر کو پالنے والے، اے دل کی حالت کو جاننے والے، اے وہ جو کسی تفصیل و تشریح کا محتاج نہیں، اب میرے لیے سہارا بن جاؤ. یہ دوسری دعا ہے. پہلی دعا وہ ہے جو جنگ بدر و جنگ خندق میں جناب رسول خدا نے تلاوت کی تھی، حسین ابن علی نے صبح عاشور کربلا میں تلاوت کی. اب تیسری دعا ہے، وہ تیسری دعا وہ ہے کہ گھوڑے سے گرتے وقت آپ نے پڑھ. اور اس دعا کی خصوصیت یہ ہے کہ شہادت سے پہلے کی دعا ہے. معصوم فرماتے ہیں کہ اس دعا کو تیسری شعبان کی رات کو پڑھو، تیسری شعبان کی رات کو یہ دعا پڑھو. کبھی غور فرمائے تو آپ کو پتا چلے گا کہ یہ دعا عظیم المراتب ہے اور متن مفتاح الجنا میں ہے، حاشیے پر نہیں ہے، درمیان کے صفحات میں ہے اور شعبان کے اعمال میں ہے. اللهم انت متعال المقام عظیم الجبروت. پر
پروردگار تو بلندی والا ہے، عظیم جبروت ہے، غنی عن العالمین، عریض الکبریا، سارے عالمین سے غنی ہے، تیری کبریائی وسیع ہے، پروردگار تو وہ ہے کہ شکور اذا شکرتا و ذکور اذا ذکرتا، پروردگار تو اس کی قدر کرتا ہے جو تیرا شکر کرتا ہے، پروردگار تو اس کے ذکر کو باقی رکھتا ہے جو تیرا ذکر کرتا ہے، مالک میں تیری بارگاہ میں آ رہا ہوں، یہ کہہ کے باغیں چھوڑ دی، یہ کہہ کے رکابوں سے قدم نکال لیے، یہ آخری دعا ہے میرے مولا آقا کی، حسین حسین ثالث شروط لا الہ ہے، روز شہادت حسین ابن علی نے جو دعائیں پڑھی ہیں، روز شہادت حسین ابن علی نے جن آیتوں کی تلاوت کی ہے، روز شہادت حسین ابن علی نے جو ارشادات فرمائے، صرف ایک دن اگر اس کو ایک کتاب کی صورت میں شائع کیا جائے تشریح کے ساتھ، تو ایک ضخیم کتاب ہو جائے گی، کہاں کس واقعے پہ کیا کہہ دیا، کیا کہہ دیا، بیٹے کو سوار کرتے ہوئے کیا کہا، علی اکبر کو سوار کرتے ہوئے آیت پڑھی، ان اللہ اصطفى آدم و نوحا و آل ابراہیم و آل عمران علی العالمین، عباس کی لاش سے پہنچ کے آیت پڑھی، من المؤمنین رجال صدقوا ما عاهدوا الله عليه فمنهم من قضى نحبه ومنهم من ينتظر وما بدلوا تبدیلا، اور جب رکابیں پاؤں سے نکل چکی تو آیت پڑھی، یا ایتها النفس المطمئنہ ارجعی الی ربک راضیتا مرضیہ، اے صاحب نفس مطمئنہ اپنے رب کی طرف لوٹ جاؤ، راضی ہو اور مطمئن ہو، ارجعی کی آواز آئی اور حسین ابن علی گھوڑے پر نظر نہیں آئے، یہ چند جملے اس اعتبار سے کہ آج پہلے دل غمگین ہو جائے، آنکھوں سے آنسو بہلے تو پھر ماتم کا بھی لطف ہے، ماتم کا بھی لطف ہے، بات یہ ہے کہ حسین ابن علی اب اکیلے ہو چکے تھے، اب عباس نہ تھے، علی اکبر نہ تھے، اون محمد نہ تھے، قاسم نہ تھے، ایک بیٹا تھا بیمار تھا، اب حسین ابن علی کی نگرانی کون کرے، اکیلی بہن خیمے کا پردہ اٹھا کے بھائی کو دیکھ رہی تھی، ایک مرتبہ جب پتا چلا کہ بھائی گھوڑے سے گر رہا ہے، بے اختیار علی کی بیٹی باہر نکل گئی، ایک مقام بلند پر پہنچی اور آواز دی، بھائی بھائی بھائی، نظر نہیں آیا، وہاں سے اتری اور یہ کہتے ہوئے فوج میں گھس گئی، فیضانی کو راستہ دو، فاطمہ کی بیٹی کو راستہ دو، محمد کی نوازی کو راستہ دو، تلوار والوں کو ہٹایا، نیزے والوں کو ہٹایا، تیر چلانے والوں کو ہٹایا، بھائی کے قریب پہنچی اور ایک مرتبہ آواز دی، انتاقی، یا تو میرا بھائی ہے، یا تو میرا بھائی ہے، آواز آئی، ادھیا آگے بڑھ گئی، دونوں جانوں کو زمین کربلا پر رکھ دیا اور آستینوں کو الٹ دیا، بھائی کی لاش کو ہاتھوں پر لے کر کا، پروردگار